Dear all learners, English learners who really want to learn English because they know that English is an important language. English एक अहम ज़बान है जिसको सीखना बहुत ज़रूरी है, जो कि एक तरह की रुकावट भी है उनकी तरक्की में, उनके आगे बढ़ने में. It is a hindrance. It is an obstacle. रुकावट, दोनों लफ्ज. तो आपको और आपके बच्चों को भी पढ़ने के लिए इंग्लिश का सहारा लेना पड़ता है, बिकॉज ऑल इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट्स आर टॉट इन इंग्लिश. इंग्लिश में पढ़ाया जाता है जितने भी सब्जेक्ट्स आप पढ़ते हैं. तो लिहाजा अगर आपकी इंग्लिश सही नहीं है तो आप चीज़ों को सही तरह से अंडरस्टैंड नहीं कर पाते. यू आर अनएबल टू अंडरस्टैंड एंड रिजॉल्व प्रॉब्लम्स, और वो प्रॉब्लम्स बढ़ती चली जाती हैं. तो आप फिर अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में यू आर गोइंग टू सम कंट्री टू परस्यू हायर स्टडीज, then those countries have a certain requirement. For example, IELTS, EPT, English Proficiency Test. और वो इससे जज करना चाहते हैं कि वेदर आप जब उनके मुल्क में आएंगे तो क्या आप इंग्लिश सही तरह से बोल पाएंगे, क्या आप इंग्लिश को समझ पाएंगे. अगर ये चीज़ें नहीं होती हैं तो वहाँ पर आपको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा. आज एक वर्ड है, मैं चाहूँगा कि आप जिस वर्ड को भी आपको बताया जाए, एनी वर्ड दैट इज़ टोल्ड टू यू, प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड. एंड द बेस्ट थिंग टू लर्न समथिंग इज़ टू राइट इट. आप इसको लिख लिया करें. वर्ड है रिकन्सिलिएशन. RECONCILIATION. रिकन्सिलिएशन. री मतलब दोबारा, मुफाहमत हो जाए, इत्तेफाक हो जाए किसी चीज़ पे. अब दो फ्रेंड्स हैं, टू फ्रेंड्स आर एट लॉगर हेड्स विद ईच अदर. वो एक दूसरे के दुश्मन हैं. एंड बट व्हाट हैपन्स, क्या होता है, आफ्टर सर्टन टाइम दे रिकनसाइल. उनमें मुफाहमत हो जाती है, दोस्ती हो जाती है, और दो दुश्मन अच्छे दोस्त बन जाते हैं. ये तो आपकी लाइफ में होता है. इट अकर्स इन एवरीबडीज लाइफ, इन योर लाइफ, इन माई लाइफ. एवरी Tom, Dick and Harry has to go through this sort of things. तो अब दोस्त लड़े और उसके बाद एक हो गए. अच्छा, ये हस्बैंड एंड वाइफ के दरमियान भी ऐसे ही कुछ होता है. लड़ाई में इंतहा होती है और फिर वो नौबत कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है. लेकिन ऐसा भी आता है कि मुफाहमत हो जाती है, दे रिकनसाइल, और वो फिर दोबारा से एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने के लिए और राज़ी हो जाते हैं और उनकी सारी मुश्किलात दूर हो जाती हैं. तो रिकन्सिलिएशन नाउन है और रिकनसाइल वर्ब है. वर्ब यानी ऐसा जो एक्शन बताता हो या स्टेट ऑफ बीइंग बताता हो. तो रिकनसाइल वर्ब है, यानी कि मुफाहमत कर लेना, चीज़ों को दुरुस्त कर लेना, आपस में एक दूसरे को दोस्त मान लेना और फर्दर लड़ाई से परहेज करना. दो कंट्रीज़ के दरमियान भी ये चीज़ होती है कि दे कीप फाइटिंग विथ ईच अदर ऑल द टाइम, बट टाइम कम्स व्हेन ऑन सर्टेन कंडीशंस दे रिकनसाइल. वो आपस में मुफाहमत कर लेते हैं एंड दे बिकम फ्रेंड्स अगेन. वो दोस्त हो जाते हैं और फिर वो तरक्की का रास्ता खुल जाता है. चीज़ एक दूसरे के मुल्क में आरी जारी होती. अनलाइक इंडिया एंड पाकिस्तान, दे हैव नॉट रिकनसाइल्ड येट on one issue, which is the bone of contention between the two countries. You know that. I'm not going to take the name of that place, but it is a bone of contention. ये एक हड्डी है जिसके लिए दोनों लड़ रहे हैं और वो रिजॉल्व नहीं हो पा रहा, और दे आर नॉट रेडी टू रिकनसाइल एंड बी फ्रेंड्स, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान दोनों ममालिक को होता है, बहुत ज़्यादा. आप इसको
امیجن نہیں کر سکتے کہ کتنا نقصان ہوتا ہے. ہمیں کوئی چیز جب آپس میں کسی چیز کی شارٹیج ہو جاتی ہے ایک دوسرے سے لے سکتے ہیں مناسب ریٹس پہ، ریزنیبل ریٹس پہ، لیکن چونکہ ہماری وی ہیو لانگ اسٹینڈنگ اینیموسٹی، اینیمیٹی ہماری درمیانی دشمن ہی ہے، تو ہم ریکنسائل نہیں کرتے، اور پھر ہم دوسرے ملکوں سے جب وہ منگاتے ہیں تو ہمارا زر مبادلہ زیادہ خرچ ہوتا ہے. وی اسپینڈ لاٹ آف منی. تو چونکہ ہم کوئی اتنے وی آر ناٹ امریکہ، کینیڈا اور یورپین کنٹریز، دے آر ویل آف، دے آر ایفلوئنٹ کنٹریز، ان کی طرح تو نہیں ہے. تو ہمارے جب زبر مبادلہ خرچ ہوتا ہے تو ہمارے اکنامک کنڈیشن ڈول ڈرم سے چلی جاتی ہے، مصیبت میں چلی جاتی ہے، اور یہی کچھ ہو رہا ہے. دیٹ از واٹ از گوئنگ آن ناؤ ڈیز. وی آل نو دیٹ. آپ ایک ورڈ کو ریکنسائل کو آپ کتنی اچھی طرح سے سمجھ پا رہے ہیں، یہ اب میں دیکھوں گا آپ کے جب کامنٹس تو مجھے اندازہ ہوگا. تو دو کنٹریز کے درمیان بھی اس طرح سے ریکنسیلیشن ہو جاتی ہے، مفاہمت ہو جاتی ہے. لیکن ہاں یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پولیٹیشینز ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے کو جس سے جھگڑ رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی خرابیاں خامیاں بتا رہے ہوتے ہیں، اور کہاں تک پہنچ جاتے ہیں جس کا ہم اندازہ بھی نہیں، سوچ بھی نہیں سوچ سکتے کہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں بھی یا نہیں. آر دیز پولیٹیشینس لٹریٹ؟ کیا انہوں نے کچھ پڑھا بھی ہے؟ یہ تو دے آؤٹ آف دیئر مائنڈ. وہ پھر بے انتہا گندی گندی باتوں پہ آ جاتے ہیں، ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالتے ہیں. لیکن اگر کوئی ایشو ایسا آ جائے جو دونوں کے انٹرسٹ میں بہتر ہو، دونوں کے لیے اچھا ہو، تو وہ مفاہمت کر لیتے ہیں. جیسے کسی آدمی کو انہوں نے ریموو کرنا تھا تو انہوں نے کیا کیا؟ ریکنسائل کیا، آپس میں ایک ہو گئے. ان کی نمبر آف پارٹیز زیادہ ہیں، دے بیکیم ون. لیکن وہ بھی آئرن مین ہے، مقابلہ کیا اس نے اور وہ کر رہا ہے. تو ریکنسائل کرنا، تو یہ پولیٹیشینس جو ہوتے ہیں جو سو کالڈ پولیٹیشینس، یہ کہتے ہیں ہم کنٹری کے لیے سوچتے ہیں. کنٹری کے لیے نہیں سوچتے، وہ اپنے نہیں سوچتے، وہ ریکنسائل کر لیتے ہیں، مفاہمت کر لیتے ہیں آپس میں. لیکن جب وہ ہرڈل ریموو ہو جائے گا تو پھر وہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف پھر کیونکہ ان کو الیکشن جیتنا ہے، ان کو کرسی چاہیے، تو وہ اسی قسم کی حرکتیں ان کی دوبارہ شروع ہو جائیں گی. تو آپ ڈو ناٹ ٹرسٹ دیز پیپل، ڈو ناٹ ٹرسٹ دا پولیٹیشینس. اگر آپ کا ووٹ یور ووٹ از ویری ویلیوبل، اور آپ اس کو اس طرح سے کاسٹ مت کیجیے گا کہ ہر ٹام ڈک ہیری کی ناٹ بی یور لیڈر. A leader must be sincere. He should be an honest man. We should trust his integrity. تو اگر یہ ساری چیزیں نہیں ہیں، اور زیادہ تر پولیٹیشینس میں I'm sorry to say that this is lacking among them. تو ریکنسیلیشن ورڈ آپ نے بہتر طور پر سمجھ لیا ہوگا کہ مفاہمت، کسی چیز پہ سمجھوتا کر لینا، ریکنسائل کر لینا. میں ایک دفعہ اس کی اسپیلنگ ریپیٹ کر دیتا ہوں: RECONCILIATION. ریکنسیلیشن. دس از ناؤن. ناؤن از اے نیم، یو نو. اور ریکنسائل ورب ہو گیا. لہذا بہتر طور پہ آپ اس ورڈ کو، اس لفظ کو سمجھ گئے ہوں گے، کیونکہ میں نے زیادہ تر اردو میں ایکسپلین کیا ہے. بیکاز آئی وانٹ یو ٹو انڈرسٹینڈ دس properly and it should be crystal clear in your mind. بالکل شفاف طریقے سے آپ کے ذہن میں یہ بات کلیئر ہونی چاہیے کہ ریکنسیلیشن ورڈ کہاں استعمال ہوتا ہے، کیسے استعمال ہوتا ہے، اور what is the purpose of and how can this word be used. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آئی ہے تو آپ سبسکرائب کیجیے گا. سبسکرائب کرنے سے آپ کو بہت ساری چیزیں مزید میں بتاتا رہوں گا، اور آپ کی نالج میں
I want you to become a fluent speaker of English language. Be an advanced and proficient speaker. Be an orator. Orator मतलब जो कि जिसके एलोक्यूशनिस्ट होते हैं, जिनके आर्ट ऑफ स्पीकिंग जो है बहुत अच्छी होती है, उस तरह के लोग आप भी बन जाएं तो क्या बात है, और बन सकते हैं. इंसानी बनता है, इंसानी सीखता है. So that's all for this time. Until next time, till we meet again, I bid bye bye.